Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. As-salatu was-salamu ala khatim al-anbiya wal-mursaleen wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ek behan ka sawal hai ki baraye meherbani Aasiya ke maane bata dein. Dekhiye Aasiya ye Firaun ki biwi ka naam hai. Aasiya bint Muzahim jo hai جو مومنہ تھی جو سیدنا موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائی تھی اور اس کی وجہ سے ان کو فرعون نے اذیت دی تھی اور اسی اذیت کے نتیجے میں ان کی موت واقع ہوئی تھی تو یہ ایک نیک خاتون تھی دنیا کی ممتاز خواتین میں ان کو شمار کیا گیا ہے دینی حیثیت سے جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا ذکر کیا ہے اس کے لفظی معنی جو ہے آسیہ کے جو ہوتے ہیں وہ ہے ایسی عمارت جو جس کی بنیادیں مضبوط ہوں یا ستون مضبوط ستون کو کہتے ہیں مضبوط ستون یا ایسی عمارت جو جس کی بنیاد مضبوط ہو اور اسی طرح قوی اور طاقتور کے معنی میں یہ کلمہ استعمال کیا جاتا ہے یہ کلمہ اس کے لغوی معنی یہ ہے لیکن تاریخی حیثیت سے بڑی اہمیت کا حامل نام ہے کیونکہ انتہائی مومنہ خاتون کا ممتاز مومنہ خواتین میں سے آسیہ بنت مزاحم جو فرعون کی بیوی تھیں اور سیدنا موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لائیں اور ایمان کو بچانے کے لیے انہوں نے ہر طرح کی اذیت برداشت کر لی لیکن فرعون کی بات نہ مانی تو انتہائی اچھا نام ہے بہترین نام ہے یہ نام اپنی بچیوں کا رکھنا چاہیے وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم